अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि फैमिली वीजा और वर्क परमिट रिलेटेड और काफी लोग जो इंतजार कर रहे हैं और स्पेन एम्बेसी में जो आजकल चल रहा है उस पर क्या पेशरफ्त हुई है यहाँ पे स्पेन में। जैसे कि मैंने आज से 2 हफ्ते पहले तकरीबन आप लोगों से शेयर किया था कि यहाँ पर भी एहतजाज जारी है और यहाँ पे भी काफी ज्यादा कोशिश की जा रही है कि स्पेन एम्बेसी की जो मामलात हैं, खासतौर पर जो सीटा सिस्टम इतना ज्यादा डिस्टर्ब हो चुका है, उस सिलसिले में क्या नई ताजा तीन अपडेट है वो आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद पेंशन का एक बहुत ही अहम कानून है जिससे काफी लोग मुतासर हो चुके हैं, जो कि आपने लाजमी तौर पर जहन में रखना है ताकि आप भी मुतासर ना हो और आप पे भी ये मुश्किल ना आए जो कि काफी लोगों के साथ आ चुकी है। ये ऐसी मुश्किल है जो कि आपका तमाम किया कराया जो है वो जीरो पे ला सकती है। इसको आपने गौर से सुनना है इस कानून को। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी कैंसिल करवाने के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं जो चंद दिन पहले तकरीबन 1 हफ्ता पहले मैंने आप लोगों के साथ कुछ मालूमात शेयर की थी। उस पर काफी दोस्तों के कमेंट आए हैं, उसको कवर करूंगा। उसके बाद डीएनए की ताजा तरीन क्या सूरत हाल है, डीएनए की रिपोर्ट के बाद कितना टाइम लगता है वीजा मिलने में और ताजा तरीन क्या अपडेट है, टाइमलाइन है क्या है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस पसंद आ रही हैं तो लाजमी तौर पे लाइक भी किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन एम्बेसी जो तमाम मामला चल रहे हैं उनके बारे में जो यहाँ पे कोशिश की जा रही थी वो कहां तक पहुंची। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो इनका कतरूनिया में हेड ऑफिस है मुहतसब आला का, वहां पे एहतजाज किया गया और एहतजाज को रिकॉर्ड किया गया। इसमें कुछ पॉलिटिकल जो कम्युनिटी की पर्सनालिटीज हैं उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया और काफी ज्यादा बढ़ चढ़ के इसको कंप्लीट करने की कोशिश की गई। लेकिन यहाँ पे आपको बताता चलूं कि कानून जो है वो काफी सुस्त रोई के साथ जो है वो काम करता है। इतना ज्यादा फास्ट सिस्टम जो है वो नहीं है स्पेन का। तो यहाँ पे तमाम चीजें जो है एक तो थ्रू प्रॉपर चैनल चलती हैं, दूसरा यहाँ पे कोई स्टेप वाइज जो है वो काफी स्लोली और इतनी ज्यादा फास्टली प्रोसेस नहीं होता। दूसरी जो सबसे अहम बात ये रही है कि ये जो पीरियड था इसमें काफी ज्यादा छुट्टियां भी थी, हॉलीडेज बहुत ज्यादा थी। क्योंकि इस पे मैं इस वजह से बात कर रहा हूं कि काफी दोस्तों के इस पे कमेंट भी आ रहे हैं और जो कुछ दोस्त मुझे वैसे मिलते हैं वो भी इसके बारे में अपडेट जानना चाहते हैं। तो यहाँ पे ये बताता चलूं कि स्पेन एम्बेसी के जो मामला हैं जिसमें सबसे बुरा जो मामला है वो सीटा सिस्टम का है, जो कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव और बिल्कुल रूल और रेगुलेशन के मुताबिक नहीं चल रहा। उस पर सबसे ज्यादा फोकस है कि उसको किस तरह से फिक्स किया जाए। इसके साथ साथ बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको 2-2 साल हो चुके हैं स्पेन एम्बेसी में अपनी जो है फाइलें सबमिट करवाए हुए, लेकिन उनको कोई भी आंसर नहीं दिया जा रहा। ना उनका स्टेटस अपडेट किया जा रहा है, ना उनको जो है वो की आंसर किया जा रहा है, ना उनकी ईमेल्स का जवाब दिया जा रहा है और ना ही उनको सही तौर पे टेलीफोन पे कोई ऐसी क्लैरिफिकेशन दी जा रही है कि वो उससे सेटिस्फाई हो सके। ये तमाम मामला को लेके काफी ज्यादा कोशिश की जा रही है। अब जो यहाँ पे देसी कम्युनिटी ये कोशिश कर रही है, पाकिस्तानी कम्युनिटी, कि स्पेन एम्बेसी इस्लामाबाद से रिलेटेड जो मामला हैं यहाँ पे स्पेन में उनको सॉल्व करने की कोशिश की जाए। उनके मेन टारगेट्स क्या है? उनका टारगेट ये है कि सबसे पहले, क्योंकि यहाँ पे बार्सिलोना में सबसे ज्यादा पाकिस्तानी कम्युनिटी रहती है और यहाँ पे उनका फोकस है कि सबसे पहले तो यहाँ की जो इंतजामिया है, जो यहाँ की इस सूबे की इंतजामिया है, उनको बावर करवाया जाए, उन पे जरा जो है वो प्रेशर डाला जाए। लेकिन यहाँ पे मुहतसब आला जो कि तमाम अदारों की देखभाल करता है, वहां पे कोई भी इलीगल एक्टिविटी हो तो उसको सॉल्व करने की कोशिश करता है, उनकी तरफ देखा जा रहा है। अगर उनकी तरफ से कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो फिर मैड्रिड का रुख किया जाएगा। मैड्रिड जो कि हेड ऑफिस है तमाम इन मिनिस्ट्री एक्सटीरियर की, इंटीरियर की और जो मुहतसब आला का भी वहीं पे है, तो वहां पे कोशिश की जाएगी कि वहां पे जाके स्पेन एम्बेसी इस्लामाबाद से रिलेटेड जो मामला हैं उनको उठाया जाए और उनको सॉल्व करने की कोशिश की जाए। बहुत ज्यादा उम्मीद है इंशाल्लाह ताला ये कंडीशन जो इस वक्त बनी हुई है ये लंबे अरसे तक नहीं चल पाएगी। लेकिन मसला ये है कि अभी जो सिस्टम चल रहा है वो काफी ज्यादा सुस्त है, लेकिन उम्मीद का दामन जो है बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे बहुत ज्यादा लोग जो हैं, बहुत सारे दोस्त जो हैं वो परेशान है, इसमें कोई भी शक नहीं है कि परेशानी की बात है। जो इतना ज्यादा टाइम और सुस्त रोई के साथ स्पेन एम्बेसी जो है वो वहां पे काम कर रही है, बल्कि जो सीटा सिस्टम है वो बिल्कुल उन्होंने इस तरह किया हुआ है कि बिल्कुल
بھی اس میں ایک بھی لیگل پوائنٹ کو جو ہے وہ مد نظر نہیں رکھا گیا. تو اس تمام سچویشن میں بہت زیادہ امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عنقریب قریب یہ تمام معاملات سالو ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. جو بھی نئی اپڈیٹ ہوئے گی وہ فوراً آپ کو اس چینل پہ ملے گی. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ پینشن کا ایک بہت ہی اہم قانون ہے جس سے بہت زیادہ اسپینش لوگ بھی متاثر ہوئے ہیں. میں نے تقریباً اس قانون کو ڈسکس کیا تھا 1 سال پہلے، اور میں نے اس میں کچھ لنک بھی آپ لوگوں کو پرووائڈ کیے تھے جس میں وہ لوگ جو اس سے متاثر ہوئے ہیں ان کے بارے میں تمام نیوز تھی. اب اس قانون کو آپ کا جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. اس قانون میں کیا کہا جاتا ہے، اور اس قانون کے مطابق آپ اسپین کی نیشنلٹی کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہوئے بھی اگر اس قانون پہ عمل نہیں کرتے تو آپ اس کے ان ایلیجیبل ہو جاتے ہیں، یعنی کہ آپ جو ہے اپنی پینشن سے محروم ہو جاتے ہیں. ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، جب آپ کی پینشن فار ایگزامپل آپ کی 65 سال عمر جو ہے وہ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے کیا کیا، آج سے 20 سال پہلے ہی کام چھوڑ دیا تھا، یعنی کہ آپ کی 45 تھی تو آپ نے کام چھوڑ دیا تھا. اب آپ کی 65 ہو چکی ہے، اب آپ پینشن لگوانا چاہتے ہیں. یہ چیز آپ نے لازمی طور پہ ذہن میں رکھنی ہے کہ جو لاسٹ آپ کے 10 ایئرز ہیں، جو لاسٹ آپ کے 10 ایئرز یعنی کہ آپ کی 55 سے 65 سال کی عمر کے درمیان جو آخری 10 سال گزرے ہیں، ان 10 سالوں میں 2 سال آپ نے لازمی طور پہ اپنے آلتے کو چلانا ہے. وہ آپ کا کانٹریکٹ آتونومو کی صورت میں ہو، وہ کانٹریکٹ آپ کا ایز اے ورکر ہو، کسی بھی کنڈیشن میں ہو، آپ کی سہولیت سوسیال جانی چاہیے. اگر آپ کی سہولیت سوسیال آخری 2 سالوں میں نہیں جاتی، یعنی کہ جو 10 سال آپ کے رہتے ہیں 55 سے 65 کے درمیان، یا آپ سمجھ لیں گے 57 سے 67 کے درمیان، اگر آپ کی 67 میں ایج پینشن کی پوری ہو رہی ہے نئے قانون کے مطابق، تو پھر یہ جو 10 سال آپ کے رہتے ہیں، 10 سے 15 سال یا 10 کم سے کم میں 10 کہوں گا، تو اس میں آپ نے لازمی طور پہ 2 سال اپنا آلتا چلانا ہے. یہ قانون ہے، کس وجہ سے ہے میں اس پہ تو نہیں جاؤں گا، لیکن یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس قانون پہ عمل نہ کرنے کی وجہ سے بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ مسئلہ بنا ہے، اور بہت سارے لوگ جو اپنی پینشن جب انہوں نے اپلائی کی اس قانون کا پتہ چلا تو محروم ہوئے ہیں. تو اس میں آپ کو ان کو کیا کرنا پڑا، پھر 2 سال ان کو کام کرنا پڑا. ان کی عمر ہوگی تقریباً 70 یا 58 کے قریب، تو اس کے بعد انہوں نے اپلائی کیا تو ان کی پینشن جو ہے وہ لگ سکی. تو اس طرح سے اگر آپ اس قانون کو جانتے ہوئے پہلے ہی اس پہ عمل کریں گے تو آپ کی پینشن کا کوئی بھی پرابلم انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی کینسلیشن کے بارے میں نے تقریباً آج سے 3-4 دن پہلے ایک بات کی تھی جس پہ کچھ دوستوں کو شاید وہ سمجھ نہیں آئی یا انہوں نے غور سے وہ چیز نہیں سنی، جس میں نے کہا تھا کہ آپ کمپلیٹلی پاکستان میں اپنی نیشنلٹی کو کینسل نہیں کروا سکتے. اس میں کوئی بھی شک و شبے کی بات نہیں ہے. نیشنلٹی کینسل کروانے کا مطلب ہے 2 پروسیس. نمبر 1 آپ کا آئی ڈی کارڈ کینسل ہوگا، نمبر 2 آپ کا پاسپورٹ کینسل ہوگا. آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ دنیا کی کسی بھی کونے میں رہ کے آپ بغیر کسی کونسلیٹ یا ایمبیسی میں جا کے کروا سکتے ہیں، اس میں پاکستان بھی شامل ہے. ایون اگر آپ پاکستان سے آ جاتے ہیں، ادھر میں اگزامپل دوں گا اسپین میں، تو یہاں پہ اگر آپ اپنی نیشنلٹی کینسل کروانا چاہیں گے تو یہاں پہ بھی آپ کے پاس آپشن موجود ہوتا ہے کہ آپ آن لائن نادرا کی ویب سائٹ پہ جا کے اپنا پہلے آئی ڈی کارڈ کینسل کریں گے، وہاں سے ایک سرٹیفکیٹ ایشو کروائیں گے، پھر آپ کونسلیٹ یا ایمبیسی جائیں گے اور وہاں سے پھر آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ کینسل کیا جائے گا. اس پہ میں تفصیلی ویڈیو آج سے کئی مہینے پہلے بنا چکا ہوں کہ کیا پروسیس ہے اور کس طرح سے آپ نے یہ کروانا ہے. ابھی میں نے اوور ویو بات کی تھی اس وقت کہ آپ کی کمپلیٹ نیشنلٹی کینسل نہیں ہو سکتی جب تک آپ کا پاسپورٹ بھی کینسل نہیں ہوتا، اور وہ آپ نے کونسلیٹ یا ایمبیسی میں ہی آگے کروانا ہے. اگر آپ نے پاکستان میں اپنا آئی ڈی کارڈ کینسل کروا لیا لیکن آپ کا پاسپورٹ وہاں سے کینسل نہیں ہوگا، اس کے لیے آپ کو یہاں پہ اسپین ایمبیسی یا کونسلیٹ میں جا کے کروانا پڑے گا. یہ پرسنل ایکسپیرینس چند ایک دوستوں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے کہ انہوں نے وہاں پہ کوشش کی لیکن ان کا کینسل وہاں پہ نہیں ہوا اور یہاں پہ آ کے انہوں نے اپنا پاسپورٹ کینسل کروایا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ڈی این اے تازہ ترین اپڈیٹ کیا ہے. ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، ابھی تک وہی ٹائم لائن چل رہا ہے جو میں نے لاسٹ ٹائم آپ لوگوں کے ساتھ بات کی تھی. اور یہاں پہ ڈی این اے کے بارے میں بتاتا چلوں کہ ڈی این اے کن کن ویزوں پہ لاگو ہوتا ہے. اگر آپ اپنے فادر کی بیس پہ یہاں پہ ورک پرمٹ پہ آنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی فیملیز کو بنانا چاہتے ہیں اور فیملی میں آپ کے بچے بھی ہیں تو ڈی این اے ٹیسٹ اس وقت لازم ہے. جو ایمبیسی ہے وہ تمام لوگوں سے ڈی این اے ٹیسٹ ان کیٹیگریز کے ویزوں والوں سے مانگ رہی ہے، کوئی بھی اس میں رعایت نہیں کی جا رہی. اب یہاں بھی بات کرتے ہیں کہ ٹائم لائن کیا ہے. جب آپ کے تمام افراد کے ڈی این اے ٹیسٹ ہو جاتے ہیں،
جو آپ کا آخری فرض رہتا ہے جو عموماً طور پہ سربراہ ہوتا ہے اور وہ یہاں پہ ہوتا ہے، ان کا ڈی این اے ٹیسٹ ہو جاتا ہے، تو یہ ذہن میں رکھیں کہ کم سے کم 6 مہینے کا ٹائم لگ رہا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اس سے 15 دن، 2 ہفتے، 1 مہینہ زیادہ بھی لگ سکتا ہے۔ یہ اس وقت ٹائم لائن ہو رہا ہے، اور یہ دیکھنے میں آیا کہ جب آپ کی تمام چیزیں اوکے ہوتی ہیں تو تقریباً آپ کے آخری فرد کے ڈی این اے کے 6 مہینے کے بعد جو ہے، اور میکسیمم 7 مہینے کے بعد آپ کے پاسپورٹس پہ ویزے لگ کے آپ کو ریسیو ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ٹائم لائن چل رہا ہے، اور تازہ ترین اپڈیٹس یہی ہیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔